अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाज़मी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: इंसान अपनी ज़िंदगी में फरिश्तों को कैसे देख सकता है? जवाब: इंसान अपनी ज़िंदगी में फरिश्तों को रूह कब्ज़ होते वक्त देख सकता है। सवाल: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने जन्नत के जिस तबके में रखा इसका नाम बताएं। जवाब: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने जन्नत के जिस तबके में रखा इसका नाम जन्नतुल मावा है। सवाल: पहली वही किस जगह पर नाजिल हुई? जवाब: पहली वही गारे हिरा में नाजिल हुई। सवाल: हज़रत शमून अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी को सज़ा देनी चाहिए तो कौन मान्य हो गया? जवाब: फरिश्ता हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम। सवाल: मलका बिल्किस की रियाया कौन सी कौम कहलाते थे और सल्तनत का नाम क्या था? जवाब: कौम सबा थी और मुल्क का नाम भी सबा था। सवाल: हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज की खुशबू कितनी दूर से आ गई थी? जवाब: हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को इस कमीज की खुशबू 80 मील के फासले से आ गई थी, जो इस वक्त 8 रोज़ की मसाफत का रास्ता था। दूसरा कौल यह है कि 30 मील की दूरी से इस कमीज की खुशबू आ गई थी। सवाल: अज़ान का आगाज़ इस्लाम में कब हुआ था? जवाब: अज़ान का आगाज़ इस्लाम में हिजरत से पहले हुआ था। सवाल: जन्नत के दरोगा का नाम क्या है? जवाब: जन्नत के दरोगा का नाम रिजवान है। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी के कितने साल मदीना में गुजारे? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी के 10 साल मदीना में गुजारे। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत दी तो सबसे पहले किसने मुखालफत की थी? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत दी तो सबसे पहले अबू लहब ने मुखालफत की थी। सवाल: मदीना मुनव्वरा के आखिरी साहबी कौन से थे?
جواب: مدینہ منورہ کے آخری صحابی حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ تھے۔ سوال: کس کی بڑھتی ہوئی قزاقی کی وجہ سے عربوں کی تجارت خطرے میں تھی؟ جواب: سندھی ڈاکو کی وجہ سے عربوں کی تجارت خطرے میں تھی۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو غار سور میں کھانے پینے کی چیزیں کون پہنچاتا تھا؟ جواب: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو غار سور میں کھانے پینے کی چیزیں حضرت اسماء رضی اللہ عنہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی صاحبزادی پہنچاتی تھی۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک ایک دن میں کتنے مریض جمع ہوتے تھے؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک ایک دن میں 50,000 مریض جمع ہو جاتے تھے۔ سوال: حضرت ہود علیہ السلام کی قوم پر کس قسم کا عذاب آیا؟ جواب: حضرت ہود علیہ السلام کی قوم پر ہوا اور آندھی کا عذاب آیا۔ سوال: قیامت کے روز عورتوں سے نماز کے بعد کون سا سوال کیا جائے گا؟ جواب: قیامت کے روز عورتوں سے نماز کے بعد شوہر کے حقوق کا سوال کیا جائے گا۔ سوال: حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خلافت کے بارے میں کیا وصیت کی؟ جواب: حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خلافت کے بارے میں وصیت کی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو خلیفہ بنایا جائے۔ سوال: وہ کون سے لوگ ہیں جو بدترین جانور کی طرح ہیں؟ جواب: حق کے منکر لوگ ہیں جو بدترین جانور کی طرح ہیں۔ سوال: جو فرشتے قبر میں سوال جواب کرنے آئیں گے ان کو کیا کہتے ہیں؟ جواب: جو فرشتے قبر میں سوال جواب کرنے آئیں گے ان کو منکر نکیر کہتے ہیں۔ سوال: قیامت کے قریب انسانی جسم کا کون سا حصہ بڑا ہو جائے گا؟ جواب: قیامت کے قریب انسان کا پیٹ بڑا ہو جائے گا۔ سوال: آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے آخر میں کس عورت سے شادی کی؟ جواب: ابن سعد کہتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری بیوی حضرت میمونہ رضی اللہ عنہا بنت حارث تھیں، جن کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کسی اور سے نکاح نہیں فرمایا۔
सवाल, किस वक्त सुरमा लगाना सुन्नत है? जवाब, सोते वक्त सुरमा लगाना सुन्नत है। सवाल, कौन सा इंसान मौत की तमन्ना कर सकता है? जवाब, कोई भी इंसान मौत की तमन्ना नहीं कर सकता। सवाल, कौन सी दुनियावी इबादत है जो जन्नत में भी होगी? जवाब, निकाह एक इबादत है जो जन्नत में भी होगी। सवाल, क्या पानी पर दम करके फूंक मारना जायज है? जवाब, पानी पर दम करके फूंक मारना मना है। सवाल, सबसे बेहतरीन मजहब कौन सा है? जवाब, इस्लाम सबसे बेहतरीन मजहब है। इस जैसा कोई और मजहब दुनिया में आज तक नाजिल नहीं हुआ और ना ही आइंदा कभी होगा। सवाल, कौम समूद का नस्ब किस नबी से जा मिलता है? जवाब, कौम समूद दरअसल एक शख्स का नाम था। इसकी औलाद कौम समूद कहलाई और इसका नस्ब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। सवाल, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल होने वाला खाना कितने लोग खाते थे? जवाब, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल होने वाला खाना 4000 लोग खाते थे। सवाल, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु का असल नाम क्या है? जवाब, हज़रत अब्दुल रहमान बिन सगर। सवाल, इस्लामी साल कितने दिन का होता है? जवाब, इस्लामी साल 354 दिन 8 घंटे का होता है। सवाल, हज़रत हूद अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले कबीले का नाम बताएं। जवाब, हज़रत हूद अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले कबीले का नाम बनी लुकमान है। सवाल, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपना दीनी भाई किसको बनाया था? जवाब, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपना दीनी भाई हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह अन्हु को बनाया था। सवाल, कौन सी इबादत है जिसके सवाब की कोई हद नहीं?
जवाब: रोज़ा है जिसके सवाब की कोई हद नहीं। सवाल: किस सहाबी की माँ और बीवी का नाम एक ही था? जवाब: हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की माँ और बीवी का नाम एक ही था। सवाल: वो कौन से नबी हैं जिन्होंने मिट्टी का परिंदा बनाकर इसको अल्लाह के हुक्म से जिंदा कर दिया? जवाब: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने मिट्टी का परिंदा बनाकर इसको अल्लाह के हुक्म से जिंदा कर दिया। सवाल: कुरान मजीद में कितनी और कौन सी सब्जियों के नाम आए हैं? जवाब: कुरान मजीद में 4 सब्जियों के नाम आए हैं और इन सब्जियों के नाम साग, प्याज, लहसुन और ककड़ी है। सवाल: कितने दिनों से पहले कुरान पाक को मुकम्मल करना मना है? जवाब: 3 दिन से पहले कुरान पाक को मुकम्मल करना मना है। सवाल: कौन सी इमारत शैतान से बचाव के लिए किला है? जवाब: मस्जिद शैतान से बचाव के लिए किला है। सवाल: कौन सा पानी इस्तेमाल करते हुए मौत आ जाए तो शहीद कहलाता है? जवाब: वज़ू का पानी इस्तेमाल करते हुए मौत आ जाए तो शहीद कहलाता है। सवाल: दुनिया में वो कौन सी जगह है जहाँ से आज तक कोई परिंदा नहीं गुजरा? जवाब: खाना काबा दुनिया की वो वाहिद जगह है जिसके ऊपर से आज तक कोई परिंदा नहीं गुजरा। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जो सुबह को सब्ज, दोपहर को काली, शाम को नीली और रात को सफ़ेद होती है? जवाब: आंखें हैं जो सुबह को सब्ज, दोपहर को काली, शाम को नीली और रात को सफ़ेद होती है। सवाल: सबसे पहले अरबी किसने बोली थी? जवाब: सबसे पहले अरबी हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बोली थी। सवाल: शुरू में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस कबीले के लिए चरवाहे के तौर पर काम किया? जवाब: शुरू में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबीला बनु साद कबीले के लिए चरवाहे के तौर पर काम किया। सवाल: तौरेत में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का जिक्र किन नामों से हुआ है?
جواب: توریت میں حضرت ایوب علیہ السلام کا ذکر ایوب علیہ السلام اور یوحب علیہ السلام کے ناموں سے ہوا ہے۔ سوال: قوم سمود کے لوگ کہاں گھر بناتے تھے؟ جواب: قوم سمود کے بارے میں کہا جاتا ہے وہ لوگ پہاڑوں میں گھر تراشتے تھے۔ سوال: حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بیٹی کا نام کیا تھا؟ جواب: حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بیٹی کا نام بشامہ بنت اسماعیل علیہ السلام تھا۔ سوال: حضرت سلیمان علیہ السلام نے تخت پر بیٹھنے کے کتنے سال بعد بیت المقدس کی تعمیر کروائی؟ جواب: بادشاہ بننے کے 4 سال بعد بیت المقدس کی تعمیر کا آغاز کیا۔ سوال: کس صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سلطان الحدیث کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو سلطان الحدیث کہا جاتا ہے۔ سوال: غزوہ بدر کے سفر میں مسلمانوں کے حصے میں کتنے کتنے اونٹ آئے؟ جواب: غزوہ بدر کے سفر میں 3 مسلمانوں کے ایک ایک اونٹ حصے میں آیا۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے اچھی عبادت کسے کہا ہے؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے اچھی عبادت قرآن کی تلاوت کو کہا ہے۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ عنہ کا نام علی اور کنیت ابو الحسن اور ابو تراب، والدہ نے حیدر کا لقب دیا، والدہ کا نام بنت اسد تھا، یہ بتائیں کہ بعثت نبی کے وقت آپ رضی اللہ عنہ کی عمر کتنی تھی؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ کا نام علی اور کنیت ابو الحسن اور ابو تراب، والدہ نے حیدر کا لقب دیا، والدہ کا نام بنت اسد تھا، بعثت نبی کے وقت آپ رضی اللہ عنہ کی عمر 8 سال تھی۔ سوال: حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے وصال کے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ کا دوسرا نکاح کن سے ہوا؟ جواب: حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کی بھانجی حضرت امامہ رضی اللہ عنہ سے، جو حضرت زینب رضی اللہ عنہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی تھیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے وصال کے بعد جو امامہ رضی اللہ عنہ کی خالہ تھی، جنہوں نے خود وصیت فرمائی تھی کہ میرے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ کا نکاح میری بھانجی سے کر دیا جائے۔ سوال: من سلوہ کس نبی کی امت پر اتارا گیا تھا؟ جواب: من سلوہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت پر اتارا گیا تھا۔ سوال: دجال کا حلیہ کیسا ہوگا؟
جواب: وہ ایک جوان دراز قد، ایک آنکھ سے کانا، دوسری آنکھ سے لالگی، سینہ چوڑا اور اندر کی طرف دھنسا ہوگا، پیشانی چوڑی ہوگی جس پر کے فے رے یعنی کافر لکھا ہوگا جس سے ہر شخص آسانی سے پڑھ سکے گا۔ سوال: اسلام عدل و انصاف کی کیا فضیلت بیان کرتا ہے؟ جواب: ایک گھڑی کا عدل 70 سال کی عبادت سے بہتر ہے۔ سوال: اکرمہ رضی اللہ عنہ بن ابی جہل کی شہادت کس جنگ میں ہوئی؟ جواب: اکرمہ رضی اللہ عنہ بن ابی جہل کی شہادت جنگ یرموک میں ہوئی۔ سوال: کیا اسلام میں سیلفی لینا جائز ہے؟ جواب: اسلام میں سیلفی لینا جائز نہیں ہے۔ سوال: انسانی جسم کی کس ہڈی پر گوشت نہیں ہوتا؟ جواب: دانت پر گوشت نہیں ہوتا۔ سوال: کس فرشتے کو یہودی اپنا دشمن سمجھتے ہیں؟ جواب: حضرت جبرائیل علیہ السلام کو یہودی اپنا دشمن سمجھتے ہیں۔ سوال: ایمان والوں کی خاص صفت کیا ہے جو ہر مومن میں لازم ہوتی ہے؟ جواب: ایمان والوں کی خاص صفت ہے جو ہر مومن میں لازم ہوتی ہے، اہل ایمان کے لیے نرم اور کافروں پر سخت۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کس ساتھی کو اسد اللہ کے لقب سے نوازا گیا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی حضرت حمزہ بن عبداللہ مطلب رضی اللہ عنہ کو اسد اللہ کے لقب سے نوازا گیا۔ سوال: اللہ کا شیر کس صحابی کو کہا جاتا ہے؟ جواب: اللہ کا شیر حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کہا جاتا ہے۔ سوال: نکاح کرنا کیسا ہے؟ جواب: نکاح کرنا سنت ہے۔ سوال: کس انسان کو اللہ تعالیٰ سب کچھ عطا کر دیتے ہیں؟ جواب: نرم دل انسان کو اللہ تعالیٰ سب کچھ عطا کر دیتے ہیں۔ سوال: وہ کون سی قوم ہے جو 300 سال تک سوتی رہی؟
जवाब, असहाब कैफ वो कौम है जो 300 साल तक सोती रही। सवाल, बनु उमैया के दौर में कुरान मजीद किस ज़बान के तर्जुमे का जिक्र मिलता है? जवाब, बनु उमैया के दौर में कुरान मजीद के बर्बर ज़बान में तर्जुमे का जिक्र मिलता है। सवाल, किस मशहूर फ़कीह ने कैद खाने में वफ़ात पाई? जवाब, हज़रत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ने कैद खाने में वफ़ात पाई। सवाल, वो कौन सी चीज़ है जो आधी रात को आती है और आधी रात को जाती है? जवाब, तारीख है जो आधी रात को आती है और आधी रात को जाती है। सवाल, ज़रतश्त मज़हब के मानने वालों का सही अकीदा बताएं। जवाब, ज़रतश्त मज़हब के मानने वालों का सही अकीदा वो आतिश परस्त थे। सवाल, वो कौन से वाहिद सहाबी रज़ी अल्लाह अन्हु हैं जिनका नाम कुरान पाक में आया है? जवाब, हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु वाहिद सहाबी हैं जिनका कुरान मजीद में नाम लिया गया है। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा का निकाह किन से हुआ? जवाब, अबू अल आस बिन रबी से जो हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा की खाला के बेटे थे। सवाल, खुतफान नामी शख्स हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का ख़रीदार था, वो किस ओहदे का मालिक था? जवाब, खुतफान वज़ारत के ओहदे पर था। सवाल, जिन्नात कितनी किस्म के होते हैं? जवाब, जिन्नात 3 किस्म के होते हैं। सवाल, फरिश्ते किस साहबी की ज़बान पर बात करते थे? जवाब, फरिश्ते हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़बान पर बात करते थे। सवाल, हदीस नबी में हाफ़ज़ा तेज़ करने के लिए किन 5 चीज़ों का जिक्र है? जवाब, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 5 चीज़ों से हाफ़ज़ा तेज़ हो जाता है। एक, मिठास खाने से। दूसरा, जानवर की गर्दन के करीब का गोश्त खाने से। तीसरा, मसूर की दाल खाने से। चौथा, ठंडी रोटी खाने से। पाँचवा, आयतल कुर्सी पढ़ने से। सवाल,
غزوہ حنین میں جب مسلمانوں کو عارضی ہزیمت اور حواس باختگی کا معاملہ درپیش آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس صحابی کو ایک مٹھی خاک بھر کے دینے کو کہا؟ جواب: حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کو۔ سوال: قرآن پاک میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی کے نام سے کتنی مرتبہ پکارا گیا ہے؟ جواب: قرآن پاک میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی کے نام سے 23 مرتبہ پکارا گیا ہے۔ سوال: حلال چیزوں میں اللہ تعالیٰ کو کون سی چیز ناپسند ہے؟ جواب: حلال چیزوں میں اللہ تعالیٰ کو طلاق ناپسند ہے۔ سوال: سب سے زیادہ جنت میں داخل کرنے والا عمل کون سا ہے؟ جواب: تقوی اور حسن اخلاق سب سے زیادہ جنت میں داخل کرنے والا عمل ہے۔ سوال: ایسی کون سی چیز ہے جو پیدا ہوتے ہی اڑنے لگتا ہے؟ جواب: دھواں ایسی چیز ہے جو پیدا ہوتے ہی اڑنے لگتا ہے۔ سوال: وہ کون سے مسلمان ہیں جن کو مرنے کے بعد دفنایا نہیں جاتا؟ جواب: جو مسلمان سمندر میں یا بحری جہاز میں مر جائے اور ساحل سے دور ہے تو ان کو دفنانے کے بجائے پانی میں ڈال دیا جاتا ہے۔ سوال: کس مردہ چیز کا گوشت کھانا حلال ہے؟ جواب: مچھلی کا گوشت کھانا حلال ہے۔ سوال: کون سے نبی ایک دن میں 1 سال کے برابر بڑے ہو جاتے تھے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام پیدا ہونے کے بعد ایک دن میں اتنا بڑا ہو جاتے تھے جتنا دوسرے بچے 1 سال میں بڑے ہوتے ہیں۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا عقیقہ کس عمر میں کیا گیا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا عقیقہ 7ویں دن میں کیا گیا۔ سوال: جاپانی زبان میں قرآن کا ترجمہ کس نے کیا؟ جواب: جاپانی زبان میں قرآن کا ترجمہ شیخ عبداللہ رحمان نے کیا۔ سوال: رمضان میں کپڑے خریدنے والوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے؟ جواب:
عوام میں یہ بات مشہور ہے کہ رمضان میں جو بھی چیز استعمال کی جائے، مثلاً کپڑے وغیرہ خریدے جائیں یا کوئی کھانے پینے کی چیز خریدی جائے، وہ سب بے حساب ہوتی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے ہاں ان چیزوں کا کوئی حساب کتاب نہیں لیا جائے گا، لیکن در حقیقت عوام میں مشہور اس بات کی کوئی اصل نہیں ہے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں جنت کی کتنی قسمیں ہیں؟ جواب: جنت کی 8 قسمیں ہیں: دارالجلال، دارالسلام، دارالقرار، جنت العدن، جنت المأویٰ، جنت الخلد، جنت الفردوس اور جنت النعیم۔ سوال: کس نبی نے شادی نہیں کی تھی؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے شادی نہیں کی تھی۔ سوال: کن خلیفہ کی شان میں قرآن مجید کی 300 آیات موجود ہیں؟ جواب: خلیفہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شان میں قرآن مجید کی 300 آیات موجود ہیں۔ سوال: وہ کون سے پیغمبر تھے جن کی والدہ حضرت لوط علیہ السلام کی بیٹی تھیں؟ جواب: حضرت ایوب علیہ السلام کی والدہ حضرت لوط علیہ السلام کی بیٹی تھیں۔ سوال: بر صغیر پاک و ہند میں سب سے پہلے کس زبان میں قرآن مجید کا ترجمہ کیا گیا؟ جواب: بر صغیر پاک و ہند میں سب سے پہلے سندھی زبان میں قرآن مجید کا ترجمہ کیا گیا۔ سوال: سب سے پہلے عذاب کس قوم پر آیا تھا؟ جواب: سب سے پہلے عذاب نوح علیہ السلام کی قوم پر آیا تھا۔ سوال: کیا عورتیں غیر ضروری بال بلیڈ یا ریزر سے صاف کر سکتی ہیں؟ جواب: خواتین کے لیے بلیڈ یا ریزر وغیرہ کا استعمال جائز ہے، لیکن یہ مکروہ اور خلاف سنت عمل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کو بال صاف کرنے کے لیے جس چیز کو سنت قرار دیا وہ پاؤڈر یا کریم وغیرہ کا استعمال ہے۔ سوال: اسلام میں جمعے کے دن روزہ رکھنا کیوں منع ہے؟ جواب: صرف جمعے کے دن روزہ رکھنا مکروہ ہے۔ اگر کوئی شخص اپنے معمول کے مطابق روزہ رکھے تو جائز ہے، مثلا اگر کوئی شخص ہر دوسرے یا تیسرے دن روزے رکھنے کا عادی ہے اور کسی دن جمعے کا روزہ آ جاتا ہے تو وہ جائز ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعے کی رات، جمعہ اور جمعرات کی درمیانی رات قیام اللیل کے لیے مقرر نہ کرو۔ وہاں اگر کوئی شخص روزے رکھنے کا عادی اور اس میں جمعہ آ جائے تو پھر جائز ہے۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ ایک اور حدیث میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ کوئی آدمی صرف جمعے کا روزہ رکھے، اگر رکھنا چاہے تو ایک دن پہلا یا پچھلا ساتھ ملا کر رکھے، یعنی جمعرات اور جمعے کا یا جمعہ اور ہفتے کا۔ اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔
सवाल, हदीस के मुताबिक जादूगर किस सूरत का मुकाबला नहीं कर सकते? जवाब, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरत बकरा पढ़ा करो, इसको पढ़ना बरकत है, इसका छोड़ना हसरत, और जादूगर इसका मुकाबला नहीं कर सकते। सवाल, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के दरमियान मुलाकात कब और कहाँ हुई? जवाब, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के दरमियान मुलाकात शब मेराज में चौथे आसमान पर हुई। सवाल, जमीन पर कौन सी पाक जगह है जहां नमाज पढ़ना मना है? जवाब, खाना काबे की छत पर नमाज पढ़ना मना है। सवाल, सुलह हुदैबिया के वक्त कुरान मजीद की कौन सी सूरत मुबारका नाजिल हुई थी? जवाब, सुलह हुदैबिया के वक्त कुरान मजीद की सूरत फतह नाजिल हुई थी। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया।